فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. ہماری ایک بہن نے سوال کیا ہے کہ ہمارے علاقے میں لوگوں کے درمیان یہ وہم اور عقیدہ پایا جاتا ہے کہ اگر کسی سانپ کو مار دیا جائے اور مارنے کے بعد اسے جلایا نہ جائے تو اسی صورت میں اس کا جو جوڑا سانپ ہوتا ہے مارنے والے کو کاٹے گا اور اسے تکلیف پہنچائے گا. اس وجہ سے لوگ اس وہم سے اور اس جو ہے وہم سے بچنے کے لیے سانپ کو مارنے کے بعد جلا دیتے ہیں, پھر وہ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ اب وہ جوڑا ان کو جو ہے سانپ کا مرے یہ سانپ کا جوڑا انہیں تکلیف نہیں پہنچائے گا. تو میری بہن آپ کو سر, اور آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ کسی کو جلایا نہیں جاتا, تو صحیح آپ کو معلوم ہے کسی جانور کو حتی الامکان ہمیں جلانا نہیں چاہیے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرمایا ہے کہ جو ہے کسی کو جلاؤ نہیں, بلکہ جو اللہ جس سے عذاب دے اللہ تو عذیب بالنار, عذاب آگ سے کسی کو عذاب نہ دو, تکلیف نہ دو. اور دوسری جگہوں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ آگ سے عذاب دینا اللہ کی صفت ہے, اللہ رب العالمین کی جو ہے صفت ہے, تو اس لیے بندوں کو چاہیے کسی حیوان کو کسی بھی جاندار کو آگ سے تکلیف نہ دیں. تو سب سے پہلی بات میں بہن جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی ایسا جانور ہے جس کی اذیت سے بچنے کے لیے, جس کی تکلیف سے بچنے کے لیے کوئی اور راستہ نہیں صرف جلانا, تو ہم اسے جلا کے بھی مار سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. کسی کو آگ میں جلا کر کے مارا جا سکتا ہے, جیسے چیونٹیاں کافی گھروں میں جب نکلنا شروع ہو جاتی ہیں تو ان سے بچنے کا جب ہمارے ساتھ کوئی راستہ نہیں بچتا ہے تو ایسی صورت میں انہیں آگ سے جلایا جا سکتا ہے. دوسری بات آپ نے پوچھا کہ جو وہم ہے لوگوں کے درمیان, تو میں کہتا ہوں کہ یہ بدشگونی کے قبیل سے ہے اور بدشگونی اسلام کے اندر شرک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الطیرۃ شرک, بدشگونی کا لینا یہ شرک ہے, اور خاص طور سے اس کی بدشگونی اس وقت واضح ہو جاتی ہے جب یہ لوگوں کے درمیان وہم آتا ہے کہ جب تک جانور کو جلا نہ دیا جائے تب تک وہ جوڑا تکلیف, یعنی اگر جلا دیا جائے تو پھر جوڑا تکلیف نہیں دے گا, یہ بدشگونی کے قبیل سے ہے, کیونکہ جب مار دیا گیا تو اگر وہ اسے ناخوش ہونا چاہیے تو جوڑے کو ناخوش ہو جانا چاہیے, اب چاہے پھر آپ اسے جلائیں یا نہ جلائیں تو اس میں اس کا کوئی سروکار نہیں ہوتا ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ عقیدہ جو ہے بدشگونی کے قبیل سے ہے اور بدشگونی اسلام کے اندر حرام ہے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگوں کے درمیان یہ عقیدہ پایا جاتا تھا کہ جب کسی کو قتل کر دیا جاتا ہے تو مقتول کی روح جو ہے الو کے جسم میں حلول کر جاتی ہے اور اس وقت تک چیختی اور چلاتی ہے جب تک کہ اس کے قاتل سے بدلہ نہیں لے لیا جاتا تھا. تو اب اس وجہ سے جو ہے مقتول کے جو ورثہ ہوتے تھے پھر قاتل کے بدلہ لینے کے درپے ہو جاتے تھے, اور پھر یہ قتل کا سلسلہ کئی برسوں پہ محیط ہوتا تھا, جاری تھا. اس وجہ سے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا دعا ولا طیرتا ولا حامتا, کہ نہ اسلام کے اندر جو ہے خود بخود مرض کے منتقل ہونے کا عقیدہ ہے, اور نہ بدشگونی ہے اور نہ حامہ ہے یعنی الو, اور یا وہ روح جو مقتول کی روح جو ہے بھٹکنے والی بات. تو یہ ہم کہیں گے کہ لوگوں کے درمیان جو یہ چیز پائی جاتی ہے کہ جب تک نہ جلا دیا جائے تب تک اسے جو ہے وہ اس کا جوڑا جو ہے اس کے در پہ ہو جاتا ہے, یہ بدشگونی کے قبیل سے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اب رہی بات کسی مرے ہوئے جانور کا جلانا بہتر ہے کہ یا اسے دفن کرنا, تو صحیح بات اس لیے میں کہ کسی مرے ہوئے جانور سے بچنے کے لیے, اس کی بدبو سے بچنے کے لیے اس کا دفن کرنا بہتر ہے, جلانا نہیں بہتر ہے. لیکن اگر کوئی ایسی شکل نہ پیدا ہو پائے کہ آپ اس سے آپ نہیں بچ سکتے, مطلب جلانے ہی کی نوبت آ جائے اتنی زیادہ مقدار میں ہو یا کوئی بات ہو, تو ایسی صورت میں بھی ہم کہیں گے جلا سکتے ہیں, یعنی کسی مرے ہوئے جانور کے بدبو سے بچنے کے لیے اس کا دفن کرنا بہتر ہے. لیکن اگر کوئی اس کی دفن کرنے سے کوئی نقصان ہو رہا ہو یا کوئی اسے تکلیف ہو رہی ہو اور جلانے ہی سے اس کی تکلیف دور ہو سکتی ہو تو پھر جلا سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اللہ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق بخشے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.